Yani kaha kaha ya adamu ambihum ve esmai. Tu to bata, tu ne kya diya? Acha şarir ta. Falam amma ambi esmai, far far kurana alaf se abba alaf se amma alaf se ham, ye kuch karne shuru kar. Fama kaala alam akullakum, bay ustad ki taraf par nazar aaya alam ka. Kaala alam akullakum, dekho maine tumse kya kaha tha? Inni alamu ghaib as-samawat wal ardh. وَعَلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ میں جانتا ہوں جو بنانے والا ہوں مجھے معلوم ہے کہ انسانوں کے باطن میں کیا چھپا ہے مجھے پتا ہے کہ کسی کی صلاحیت کیا ہے اور وہ کس طرح پنپ سکتا ہے مجھے پتا ہے کہ تمہاری آرزویں کیا تھی یہ خلافت زمین و آسمان تم سے نہیں اٹھائی جاتی یہ تو کسی مفکر سے کسی مدبر سے کسی قدیر سے کسی مرید سے کسی متکلم سے اٹھائی جائے میں نے انسانوں سے قدرت چھین لی ہے زمین پہ تھوڑا سا عرصہ ہے زمین پہ فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اب دنیا سجن المومن یہ قید خانہ ہے تھوڑی سی آزمائش ہے مستقر و متاع الہین تھوڑا سا قیام تھوڑا سا فائدہ تھوڑی سی آزمائش تھوڑی سی زندگی ترجیحات کے انتخاب اور یہ یاد رکھنے کے لیے خاطر حضرات کہ ترجیحات میں خدا نے سب کچھ گنا دیا آپ کو بتا دیا کہ ترجیح اول میں چاہو مانو چاہو نہ مانو یہ تمہارا مرضی ہے اس پر میں عذاب نہیں کروں گا بلکہ میں اہل کفر کے در و دیوار چاندی کے کر دوں گا ان کی سیڑھیاں زرنگار کر دوں گا زمین پر انہیں عذاب نہیں ہوگا میں نے اپنی ربوبیت میری سب سے پہلی صفت جو ہے الحمدللہ رب العالمین ہے اور مجھے اس لیے عزیز ہے کہ ربوبیت کے ساتھ میں نے کوئی اعتبار اور یقین وابستہ نہیں کیا چاہے تم مجھے برا سمجھو چاہے مجھے اچھا سمجھو چاہے دشمن ترازی کرو چاہے تم مشرک ہو یا کافر ہو جو مرضی کرو میں نے ربوبیت میں کسی قسم کی کوئی آلودگی نہیں رکھی یہی میری سب سے بڑی صفت ہے یہی صفت میری تمام صفات پہ حاوی ہے کہ میں رب کائنات ہوں میں اپنی تقسیم اموال میں کوئی نہیں کروں گا بلکہ فرما کہ اہل کفر پوچھا گیا یا کہ پروردگار کفر اہل کفر کو زیادہ رزق کیوں دیتا ہے فرما مجھے غیرت ہے اس بات کی کہ اگر میں نے تنگی اس وقت افلاح ہو تو یہ مجھے قیامت کے دن گلا کریں گے کہ ہم نے تجھے نہیں مارا تھا تم نے ہمیں زندگی میں بھی عیش نہیں کرنا تو میں ان کو تمام مال و اسباب اس لیے پھر فرمایا آپ اسے مانو اگر ایک مصلحت نہ آئے ہوتی تو میں اہل کفر کو اتنا دیتا وہ مصلحت تو بڑی بات ہے کہ مسلمان سڑ سڑ کے کافر ہو گئے ان کی عظمتوں کے ذکر گا گا کے پر مسلمان اہل کفر کی صفات آج صرف ان کی رزق کی قسمت کی وجہ سے بیان کرتا اس کے علاوہ تو بس کر سکتے مگر خاتم حضرات کبھی آپ نے اللہ کے کاموں کا سوچا وہ غریب قوموں کو مار کر دیتا تباہی و ہلاکت سے آشنا کرتا کبھی آپ نے تاریخ الٹ کے دیکھیے کہ قومی کب تباہ ہوئی کب وہ حرانی کا بابر اجڑا تھا کب ننیوا تباہ ہوا کبھی آپ نے دیکھا رجحان تاکیا کہ محل کس کیوں تباہ ہوئے کبھی فرانا مصر کا دیکھا آپ نے وہ کس حال میں کیا وہ غریب تھے وہ دنیا کی سب سے بڑی قوتیں تھیں دنیا کے سب سے امیر لوگ تھے پروردگار کا اصول قوموں کو تباہ کرنے کا غربت بدحال بے معیشت لوگ ہیں ہم تو ایسی بستیوں کو آباد نہیں کرتے ہم تو ان بستیوں کو برباد کرتے ہیں کہ جو امانت میں ہمیں بھول جاتے ہیں کم احلک نہ من کریت بطرت معیشت جو اپنی معیشت پہ اعتراض ہے جو ڈالر اور پاؤنڈ پہ اعتراض ہے فرق صرف یہ کہ ہم وقت کو جلد از جلد اپنی مصلحتوں میں قید کرنا چاہتے ہیں
همه وقت چوب دا اطلاعی هر گری بای سبر آزما آتی هم جلد ندائز مانتی چاہے وہ کوئی محبت میں الجھا ہوا نوجوان یا مالی گردشوں میں الجھا ہوا کوئی بوڑھا ہو یا بڑا ہو ہم برداشت نہیں کرتے ان صبر میں شناخت میں جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بار بار بے صبری کا مظاہرہ کر رہے تھے تو اللہ نے خضر کے ذریعے ایک اصول علم بخشا کیف تصبر اے موسیٰ کیف تصبر تجھے صبر کیسے آیا الا ما لم تحط به خبرا تجھے علم جو نہیں جس کو علم ہوتا ہے وہی صابر ہے جس کو شناخت ہے اسی کو پتا ہے کہ میں کس مرحلہ فکر سے گزر رہا ہوں خدا نے کریم انہی قوموں کو برباد کرتا ہے اس کا وقت اپنا ہے اس کی مصلحت اپنی ہے ہم ان اوقات کو نہیں جانتے اللہ آپ کے ہاتھوں میں زمانہ ایک تخلیق ہے unlike the west and unlike the western philosophers نیچے اور فشتے کی طرح نہیں ہیگل اور کانٹ اور برگ صاحب کی طرح نہیں اللہ کے نزدیک اور قرآن کے نزدیک ٹائم انفینٹ نہیں جہاں بھی آپ قرآن میں زمانے کا ذکر پڑھو گے کلو یجری الی اجل مسمی ایک وقت مقرر ہے اٹس اے لمیٹڈ ٹائم مگر لمیٹڈ بھی اتنا انلمیٹڈ ہے کہ ہمارے حساب و کتاب میں نہیں آ رہا کائنات کی وسعتیں ہمارے حساب و کتاب میں نہیں آ رہی ہم نے 90 years کے پیمانے میں استعمال کر لی اس سے بالا ہم نے اس سے بھی کروڑوں لائٹ ایئرز کے پیکٹس میں استعمال کر لیے مگر ابھی تک وسعت افلاق ہماری سمجھ میں نہیں آتی اور خاتم حضرات کیا عجیب بات کہ ہماری مملکت جس میں ہم نے جانا ہے یہ تھوڑا سا وقفہ اس میں سکویز کر دیا گیا یہ دنیا کا وقفہ اپنے وجود اپنی شناخت کو ایک پلڑے میں ڈال دیا اور دوسرے پلڑے میں پوری دنیا ڈال دی تب پرائیورٹی ایک طرف رکھ لسن پرائیورٹی ساری زندگی پہ محیط کر دی زینا لشہوا فرمایا میں نے اس دنیا کو شہوات سے مرتب کیا اور اس میں بیوی بچے رکھے اسباب رکھے سونا چاندی رکھے گھوڑے گاڑیاں رکھے تمام مراتب دنیا رکھے ذالک متاع الحیات دنیا مگر یہ سب کی سب متاع حیات دنیا کیا پھر ہمیں دنیا سے انکار کروا دیتا ہے نہیں فرق صرف یہ ہے کہ مینٹلی آنیسٹلی آپ اپنی ذہن کی اس قدر کی حفاظت کر رہے ہیں اپنے چوائسز کی حفاظت کر رہے ہیں خدا نے اپنے جس کام کے لیے لی ہے وہ اسی سے اس کا جواب مانگے گا اب نہیں مانگے گا جب آپ قبر کے دہانے پہنچو چھوٹا سا زمین کے اندر وسیع تر گیلیکسیز کا دروازہ ہے ایک طرف جنت کے گیلیکسی ہے ایک طرف دوزخ کی گیلیکسیز ہے قبر کے اندر آپ سے پھر وہی ایک سوال پوچھے گا جس کے لیے اس نے عقل دی تھی وہی ایک سوال پوچھے گا اور کچھ بھی نہیں پوچھے گا من رب کون تھا تمہارا رب گزارائے منظر حیات سے بہت انجوائے کیا ہو رہا تھا ماں باپ کو دیکھا بہن بھائیوں سے ملے کاروبار حیات میں مصروف رہے مال و اسباب کو پاؤں اور ہاتھوں میں سمیٹا سب کچھ کیا اب ہمارے پاس آئے ہو نا ہمیں ان چیزوں سے مطلب نہیں جو تم کر کے آئے ہو ہمیں تو صرف ایک چیز سے مطلب ہے ہم نے تمہیں ایک امانت دی تھی امانت عقل و شعور بخشی تھی ہمیں تو اسی سے اس کا جواب چاہیے تمہاری اچھائی برائی تمہارے لیے ہے حساب و کتاب تمہارے لیے ہے یہ تو جب بیلنس ہوگا دیکھا جائے گا ایک گناہ پر ایک توبہ بڑی حاوی ہے ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے وہ تمہارا اور معاشرتی کام ہے ہمیں جس چیز سے مطلب ہے یہ بتاؤ من ربوں کا تمہارا کون تھا تمہارا رب کس کو تم نے خدا سمجھا کس کو پروردگار جانا یہ تمہارے ذہن نے اس سوال کا جواب ڈھونڈا کہ نہیں ڈھونڈا تم نے عقل کو بے مصرف کیوں خرچ کیا
یہ اسراف ذہن تم کہاں سے پورا کرو؟ چلو ٹھیک ہے، بڑا مشکل تھا مجھے جواب، ذرا دوسرے سوال کا جواب دے دو، یہ ہیلپنگ کوسچن ہے، یہ